سارے بولے مل کے حیدری بسم اللہ دیوار نے پھٹ کے رستہ دے دیا اور یہاں سے ایک نبی کی ماں کو نکالا گیا. توجہ پوری صاحب ہٹایا نہیں گیا, بی بی مریم رہتی ہی اللہ کے گھر میں بڑ بطول خدا نے اپنے گھر سے این نزول حضرت عیسیٰ کے وقت کا مریم چلے جائے جائے. یہ عبادت خانہ ہے زچا خانہ, یہاں بچے نہیں آتے یہاں سجدے ہوتے. اس بی بی کے پاس اپنا گھر بھی نہیں تھا اور اس بی بی کو سہارے کی ضرورت تھی اور اللہ دے بھی بغیر شوہر کے بیٹا رہا تھا. شرائط ساری پوری تھی پھر بھی نکال دی. اب مجھے دکھ ہوگا جو بندہ جشن سننے آیا اور اگلی سطر پہ نہ بولے علی کی ماں آئی نہیں تھی, بلائی گئی تھی. وہاں گھر بھی کوئی نہیں, یہاں حویلی بھی ہے. وہاں بغیر شوہر کے, یہاں ایسی شرط بھی کوئی نہیں. تو میرے مالک اسے عین وقت نزول عیسیٰ کے وقت نکال دیا, اسے عین نزول امیر کے وقت بلا لیا. اسے ہٹایا کیوں, اسے بھلایا کیوں, اسے ہٹایا کیوں, اسے بلایا کیوں؟ جو بندے آج بیٹھ کے علی گن ولی اللہ پڑھنے والوں پہ کبھی شیر کے فتوے کبھی کفر کے فتوے لگاتے ہیں, عجب نہیں کہ آواز پروردگار آئے کہ میں نے مریم نکال کے بھی توحید بچائی ہے, علی کی ماں کو بلا کے بھی توحید بچائی ہے. میرے مالک توحید کیسے بچی؟ فرمایا اگر مریم میرے گھر میں عیسیٰ کو پیدا کر دیتی قیامت تک کے لیے عیسائیوں کے بعد دلیل ہو جاتی کہ بیٹا تھا تو باپ کے گھر میں پیدا ہوا, بیٹا تھا تو باپ کے گھر میں پیدا ہوا. اچھا میرے مالک اس لیے تو نے مریم کو نکال, پھر علی کی ماں کو کیوں بلایا؟ فرمایا علی کی ماں کو بلا کے توحید اس لیے بچائی ہے کہ مجھے خبر ہے دنیا نے علی کو اللہ کا بیٹا نہیں, دنیا نے علی کو اللہ کہنا ہے. میں علی کو کعبے میں اتاروں گا, جب بھی تیرا رجب آئے گی شیعہ سنی کہیں گے علی اللہ کے گھر میں آیا, علی اللہ کے گھر میں آیا, علی اللہ کے گھر میں آیا. میں نے زمانے کو بتایا ہے علی اور ہے اللہ.